السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سی پی این نیوز ایچ ڈی۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبریں۔ اٹک بیورو رپورٹ، ضلع اٹک میں انٹر ڈسٹرکٹ کرکٹ ٹورنامنٹ، اٹک پولیس اور سٹی ٹریفک پولیس راولپنڈی فائنل کرکٹ میچ میں مد مقابل۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک رانا شعیب محمود مہمان خصوصی۔ اٹک پولیس ٹورنامنٹ کا ٹائٹل اپنے نام کرنے میں کامیاب۔ تفصیلات کے مطابق ضلع اٹک میں جاری انٹر ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ کے سلسلے میں آج بھی میچ کھیلے گئے۔ پہلے میچ میں سٹی ٹریفک پولیس کی ٹیم نے راولپنڈی پولیس کی کرکٹ ٹیم کو ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا۔ تیسری پوزیشن کے لیے چکوال پولیس اور راولپنڈی پولیس کے درمیان میچ کھیلا گیا، جس میں چکوال پولیس نے سبقت حاصل کر لی۔ فائنل میچ اٹک پولیس کی کرکٹ ٹیم اور سٹی ٹریفک پولیس راولپنڈی ٹیم کے درمیان کھیلا گیا، جس میں بطور مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک رانا شعیب محمود نے شرکت کی اور دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ اٹک پولیس نے پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 10 اوور میں 156 رنز بنا کر ہدف سیٹ کیا، جس میں اٹک پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل جاوید خان نے 56 رنز کی ناقابل شکست اننگ کھیلی۔ جواب میں سٹی ٹریفک پولیس راولپنڈی کے ٹیم کے مقررہ اوورز میں ٹوٹل 105 رنز بنا سکی اور اٹک پولیس نے 51 رنز سے میچ جیت کر ٹورنامنٹ کا ٹائٹل اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوگی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک رانا شعیب محمود نے دلچسپ کھیل پیش کرنے پر دونوں ٹیموں کو داد دی اور اٹک پولیس کو فائنل میچ جیتنے پر مبارکباد دی۔ ڈی پی او اٹک فائنل میچ میں آل راؤنڈ پرفارمنس پر اٹک پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل جاوید خان کو مین آف دی میچ قرار دینے پر ٹرافی دی گئی۔ اس کے علاوہ بیسٹ بیڈمنٹنس آف دی ٹورنامنٹ اور بیسٹ بالر آف دی ٹورنامنٹس کو بھی ٹرافی سے نوازا گیا۔